अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। ईरान अमेरिका इजराइल जंग दूसरे मरहले के दहाने पर है, मगर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की डेडलाइन खत्म होने से पहले ही इजराइल ने ईरान की तवानाई तंसीबात पर और जवाब में सऊदी अरब पर हमले किए गए। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से टेलीफोनिक गुफ्तगू की और मौजूदा कशीदा सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल किया। वजीर आजम ने सऊदी अरब के साथ गैर मुतज़लज़ल यकजहती और मुकम्मल हिमायत का इआदा करते हुए अल जुबैल ऑयल फैसिलिटी पर होने वाले हालिया हमलों की शदीद मजम्मत की और यकीन दिलाया कि पाकिस्तान की हुकूमत और अवाम हर मुश्किल घड़ी में अपने सऊदी भाइयों के साथ खड़े रहेंगे, जैसे सऊदी क़यादत ने हमेशा पाकिस्तान का साथ दिया। वज़ीर आज़म ने मौजूदा बहरान में सऊदी क़यादत के तहम्मुल और दानिशमंदी को सराहा और खित्ते में कशीदगी कम करने के लिए पाकिस्तान की सिफारती कोशिशों से आगाह किया। सऊदी वली अहद ने भी खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के किरदार और कोशिशों को सराहा। याद रहे कि अमरीकी सदर ने आबनाए हुर्मुज़ ना खोलने की सूरत में पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक कल सुबह 5 बजे के बाद ईरान का हर पुल और बिजली घर तबाह करके पत्थर के जमाने में धकेलने की धमकी दे रखी है। अलबत्ता इस तनाज़े के इब्तिदा से ही ईरानी अवाम जाने देने से नहीं घबरा रहे और ट्रंप की इस धमकी के बावजूद लोगों ने फैसला किया है कि वो पावर प्लांट्स के बाहर इंसानी जंजीर बनकर जवाब देंगे। ईरानी मौसीकार बिजली घरों के बाहर मौसीकी मजाक को याद करवाने की कोशिश कर रहे हैं कि जो इकदाम करने की वो बातें कर रहे हैं वो जंगी जराइम है। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान कहते हैं कि 1,40,00,000 से जायद ईरानी मुल्क के दिफा के लिए रजिस्टर्ड हो चुके हैं, जो ईरान के लिए अपनी जान का नजराना देना चाहते हैं। मैं भी ईरान के लिए अपनी जान वक्फ करने के लिए तैयार था, हूं और रहूंगा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जैसे गलत अंदाजे लगाकर जंग में कूद पड़े, वैसे ही वो ईरानी अवाम के जज्बात को भी हाईली मिसकैलकुलेट कर रहे हैं कि वहां की अवाम में आपसी इत्तेहाद नहीं। इसका अंदाजा गुज़िश्ता रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनसे किए गए एक सवाल और जिसके जवाब में उन्होंने क्या कहा, आइए सुनिए। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के ईरान से मुतालिक ताज़ा तरीन बयान में तवानाई तंसीबात की तबाही का जिक्र गायब हो गया। कहते हैं आज रात एक पूरी तहजीब खत्म हो जाएगी जो फिर कभी वापस नहीं आ सकेगी। मैं नहीं चाहता कि ऐसा हो, लेकिन गालिबन ऐसा ही होगा। ईरान में निज़ाम की मुकम्मल तब्दीली हो चुकी, जिसके बाद मुख्तलिफ ज्यादा ज़हीन और कम शिद्दत पसंद लोग गालिब होंगे। कोई नहीं जानता कि शायद कोई गैर मामूली और इनकलाबी तौर पर खूबसूरत चीज़ सामने आ जाए। आज की रात दुनिया की तवील और पेचीदा तारीख के अहम तरीन लम्हात में से एक होगी। 47 साल की भत्ताखोरी, बदउनवानी और मौत का सिलसिला आखिरकार खत्म हो जाएगा। जबकि आज खित्ते के हालात के तनाजुर में 274वीं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई, जिसमें दहशतगर्दी के खिलाफ इकदामात और इलाकाई सूरत हाल का जायजा लिया गया। ISPR की जानिब से जारी प्रेस रिलीज के मुताबिक बजरिया मुज़ाकरात और सिफारतकारी क़याम अमन के अज़्म को दोहराया गया और सऊदी अरब पर हमलों की मजम्मत करते हुए उन्हें पुरअमन हल की मुखलसाना कोशिशों को नुकसान करार दिया। फोरम ने दहशतगर्द प्रॉक्सीज और उनके सहूलतकारों के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाइयां जारी रखने और ऑपरेशन ग़ज़ब लिल हक को मंतकी अंजाम तक पहुंचाने का इरादा किया, जबकि भारत की जानिब से गुमराहकुन बयानिए और झूठे इल्जामात को मुस्तरद करते हुए मकबूजा जम्मू और कश्मीर में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों पर तशवीश का इजहार किया गया। जंगी हालात से पूरी दुनिया की मईशत लड़खड़ा रही है, तिजारती रास्ते गैर महफूज हो चुके और तवानाई बहरान से पैदा होने वाला महंगाई का तूफान आम आदमी को मजीद मजबूर करने जा रहा है। पाकिस्तान के तिजारती खसारे में इजाफा हो रहा है। IMF की जानिब से आए रोज नई शराइत सामने आ रही हैं। IMF की सरबराह ने पहले ही पेशन गोई कर दी है कि जंग के असरात सिर्फ तवानाई की अशिया तक महदूद नहीं रहेंगे, बल्कि इससे महंगाई की एक नई लहर आएगी जो पूरी दुनिया को लपेट में लेगी। ऐसे हालात में हुकूमत अवाम को रिलीफ देने के बजाय बढ़ती कीमतों में मजीद टैक्सेस और लेवीज शामिल करके वो रेवेन्यू शॉर्टफॉल पूरा कर रही है जो ताजिर तबके और अशराफिया से वसूल किया जाना था। मुल्क में डीजल की यौमिया तलब तकरीबन 16,000 मेट्रिक टन है, जबकि मकामी पैदावार 14,000 मेट्रिक टन है, जो कुल तलब का 87% बनता है। मगर इम्पोर्ट पैरिटी के नाम पर रिफाइनरीज को अंदाजन 100 रुपए फी लीटर इजाफी जो मुनाफा है वो दिया जा रहा है, जो माहाना तकरीबन 22 अरब रुपए बनते हैं। ताहम इसका बखूबी अंदाजा वजीर समेत हुकूमती वुज़रा के बयानात में तजाद की सूरत में देखा जा सकता है। अगर इस वजह से पेट्रोल की कीमत बढ़ाई है तो फिर तो फौरी वापस ले लेनी वो चाहिए। कह रहे हैं लेवी इस और वजह से लगाई है। नहीं, ये गलत बात है। मेरी बात सुने, मैं टेक्निकलिटी में नहीं जाना चाहता। अगर इस वजह से की है तो फिर किसी का जो वो क्या कहते हैं, अकाउंटेबिलिटी फिर होनी चाहिए। अकाउंटेबिलिटी उनकी होनी चाहिए, बजाय इसके कि आप अवाम पे डाल दें। ये भी आप जरा सोचिए कि लेवी क्यों लगती है। लेवी इसलिए लगती है कि जब हम टैक्स नहीं देते तो हुकूमत के पास कोई और तरीका नहीं होता कि वो या बिजली के बिलों से या पेट्रोल के जरिए से टैक्स इकट्ठा ही करे। हमारी जो टैक्स टू GDP रेशियो है वो दुनिया में कम तरीन ममालिक में शुमार होती है।
जहां एक तरफ हुकूमत आलमी सतह पर सालसी का किरदार अदा कर रही है, वहीं दूसरी तरफ मकामी सतह पर हुकूमत और ऑपोजिशन में कशीदगी बढ़ती जा रही है। ऑपोजिशन का गिला है कि उनको सियासी स्पेस नहीं मिल रही, जबकि हुकूमत मुतालबा कर रही है कि ये वक्त सियासत करने का नहीं। पीटीआई के 9 अप्रैल के जलसे से कबल एक तरफ हुकूमत ने रावलपिंडी में 20 अप्रैल तक दफा 144 कर दी है, जबकि दूसरी तरफ वजीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी साहब कहते हैं कि पीटीआई के जलसे में इतने लोग आएंगे ही नहीं कि रास्ते बंद करने पड़े। इस वक्त कोई जलसे करने का तो मौसम नहीं। इस वक्त जो इस हालात हैं, और इसमें केपी के जो वजीर आला हैं उन्होंने पहली दफ़ा बड़ी मैच्योरिटी का सबूत दिया है। नहीं, कोई ऐसी फिक्र ना करें, इतने लोग आएंगे नहीं कि रास्ते बंद करने पड़े। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में साबिक वजीर आज़म इमरान खान के 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत हुई। इमरान खान साहब के वकील बैरिस्टर सलमान सफदर साहब का कहना था कि मैं अपने मौक्किल से हिदायत लेना चाहता हूँ कि मुझे दलाइल मरकजी अपील पर देने हैं या सजा मुअत्तली पर। कल मुलाकात करवा दें, जिस पर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस सरफराज डोगर साहब ने कल दोपहर 2 बजे बैरिस्टर सलमान सफदर साहब की इमरान खान साहब से मुलाकात का हुक्म जारी कर दिया। दूसरी जानिब आज अलीमा खान साहिबा की जानिब से अडियाला जेल के बाहर 10,000 कारकुनान जमा करने की कॉल दी गई थी। ताहम ओहदेदारान समेत कारकुनान की मतलूबा तादाद तो जमा ना हो सकी, लेकिन हुकूमत ने सख्त रवैया अपनाते हुए जेल जाने वाले रास्तों को फिर भी बंद कर दिया और पुलिस की जानिब से शेलिंग, लाठी चार्ज और गिरफ्तारियां अमल में लाई गई। अलीमा खान साहिबा दूसरी तरफ पार्टी की आदत पर बरस पड़ी। कहती है ओहदेदारान अगर ओहदों का बोझ नहीं उठा सकते, बारिश में नहीं बैठ, गिरफ्तारी नहीं दे सकते, तो फिर ओहदे छोड़कर किसी और को दे दें। जिनके पास ओहदे हैं, अगर उनका बोझ नहीं उठा सकते, बारिश में नहीं बैठ सकते, गिरफ्तारी नहीं दे सकते, तो फिर हमने तो कहा है कि ये अपने ओहदे छोड़कर किसी दूसरे को दे दे। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं मुनीर अकरम साहब, फॉर्मर परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव पाकिस्तान टू द यूनाइटेड नेशंस। मुनीर साहब अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू मुनीर साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। मुनीर साहब, ये जो डेवलपमेंट सामने आई है कि जहां पर सऊदी अरब की बिगेस्ट जो उनकी इंडस्ट्रियल हब है अल जुबैल, जिस तरह से उस पर स्ट्राइक्स हुए और जो हिट किया गया है पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स को, आपके ख्याल में कौन पीस नहीं चाहता मुनीर साहब? ये कौन से अवामिल हैं जो इस वक्त कार फरमाए और जो इस पूरी जंग बंदी की जो ये कोशिशें हो रही हैं इसको सबोताज करने के ऊपर है? ये मेरे ख्याल में सबटाज करने के लिए तो इजरायली है जिसने जंग शुरू की है और उसने ट्रम्प साहब को वर्गलाया इस डिजास्टर में आने के लिए, और उन्होंने ये शुरू किया जो हमला ईरान की इंफ्रास्ट्रक्चर पे जारी किया है कल से। पर फिर ईरानियों ने भी मेरे ख्याल में बहुत बड़ी गलती की है कि सऊदी अरब की पेट्रोकेमिकल प्लांट के ऊपर जो हमला किया है ये भी नाजायज़ है, दोनों इंटरनेशनल लॉ के खिलाफ हैं। सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर को जो अटैक करता है इट कैन बी कंसिडर्ड अ वॉर क्राइम। तो ये दोनों हमले बिल्कुल नाजायज़ हैं। पर इसमें हमारे लिए काफ़ी मुश्किलात आ गई हैं क्यों हमने ये मीडिएशन एफर्ट हम कर रहे थे, उसको भी धचका लगा है ये जो अटैक जो ईरान ने किया है सऊदी अरब पर। तो वो तो जानते हैं कि हमारा मुआहदा है, हमारा डिफेंस पैक्ट है सऊदी अरब के साथ। अब तक सऊदी अरब ने बहुत सेल्फ रिस्ट्रेन दिखाया है कि वो इस जंग में नहीं शामिल हुआ है। उसके बावजूद जो इस किस्म का जो अटैक है ये तो बिल्कुल नामुनासिब था और मेरे ख्याल में डिप्लोमेटिकली भी एक सही रास्ता नहीं है ईरान के लिए। राइट मुनीर साहब, डोनाल्ड ट्रंप का अब से कुछ आवर्स कबल भी उनकी जो ट्वीट सामने आई है जिसमें वो कह रहे हैं कि आज रात एक पूरी सिविलाइजेशन ख़त्म होने लगी है, although he also says simultaneously that he doesn't want it, लेकिन साथ साथ वो और जेडी वैंस ये भी इशारे दे रहे हैं कि ईरान इस डेडलाइन को की वो होने से कबल ही एक मुस्बत रिस्पांस उनकी तरफ से आ सकता है ईरान की जानिब से। आपको ऐसा लगता है? जी मेरे ख्याल में ईरान की तरफ से जवाब तो शायद आ सकता था और आ सकता है, पर ये जो इजरायली हमले हो गए हैं ईरान की सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर पर और अब जो जवाबी हमले सऊदी अरब पे भी हो गए हैं, तो जो वो एस्केलेशन की जो बात कर रहे थे ट्रम्प साहब, वो एस्केलेशन शुरू हो गई है।
وہ تو ان کی ڈیڈ لائن سے پہلے اسرائیل نے شروع کر دی ہیں وہ حملے. تو اب کس حد تک وہ امریکہ اگر چاہتا بھی ہے, اگر کچھ ان کا معاہدہ کی طرف راستہ وہ ڈھونڈ رہے ہیں, پر اگر اسرائیل نے شروع کر دیے یہ ایسکلیشن, تو اب وہ ایرانی کہاں رکیں گے, یہ بھی ایک کوشچن مارک ہو گیا. پر باوجود اس کے ہم نے ہماری کوشش جاری رہنی چاہیے. اگر کچھ نظر آتا ہے, کچھ نکل سکتا ہے اس ایفرٹ سے, تو ہم نے اس کو پورا ایکسپلور کرنا ہے. تو ہماری کوشش جاری رہنی چاہیے. اس میں اگر معاہدہ ہو سکتا ہے تو ضرور ہو, پر مجھے امکان ذرا مشکل نظر آ رہے ہیں اس وقت. رائٹ, اسپیشلی کہ جب ایران کی طرف سے یہ بات کہی جائے کہ آر ریسپانس ول ایکسٹینڈ بیونڈ دا ریجن اف دا یو ایس ملٹری کراسز آر ریڈ لائنز, اور جس طرح سے ریڈ لائنز بریچ ہوتی ہوئی ہمیں دکھائی دے رہی ہیں with Trump wanting complete demolition of Iran's power plants اور جو strikes ہو رہی ہیں. But منیر صاحب, towards the end, ایران جو ڈیمانڈ کرے ایک permanent solution to the region instead of a temporary one, وہ کہتے ہیں temporary cease fire یا عارضی cease fire نہیں چاہیے, یک طرفہ cease fire نہیں چاہیے, ایک permanent اس کا ایک حل چاہیے. آپ کو لگتا ہے کہ وہ اپنی اس بنیادی جو ٹرم ہے, ڈیمانڈ ہے, سے پیچھے ہٹے گا؟ یہ دیکھیں, مجھے تو یعنی کہ سفارتی حالات نہیں ہیں جس میں ایک کمپریہنسو معاہدہ ہو سکے. اس میں یعنی کہ کافی لمبی نیگوسیشنز کی ضرورت ہے. جو مسئلے ہیں بڑے کمپلیکس ہیں, نیوکلیئر ہے, آئل ہے, وغیرہ وغیرہ, بہت سارے مسئلے ہیں جس کو حل کرنا ہوگا. تو یعنی کہ جلدی میں تو نہیں ہو سکتا ہے. تو جنگی حالات میں اس قسم کا کمپریہنسو معاہدہ کرنا مشکل بات ہے. تو اسی لیے پاکستان نے یہ کہا تھا کہ 2 سٹیج میں کرتے ہیں. پہلے ہم کوئی نقطوں پہ سمجھوتا ہو جائے جس کے تحت یہ جنگ رک جائے فی الحال, اور پھر ہم بیٹھ کر اس کے ایک معاہدہ پوری کمپریہنسو اگریمنٹ کر سکتے ہیں. تو میرے خیال میں جو ایرانی ڈیمانڈ ہے کہ جی ایک دم سے پوری کمپریہنسو اگریمنٹ ہو جائے, وہ بھی ناممکن نظر آتی ہے. یعنی کہ جسٹ فزیکلی, لاجسٹکلی, ڈپلومیٹکلی مشکل ہے. ایون اف وی وانٹڈ ٹو, وہ کروانا مشکل ہے جنگی حالات میں. تو ہمارا اپروچ میرے خیال میں صحیح تھا, اور اگر وہ کوئی نقطوں پہ اگر اگریمنٹ کر کے ہم سیز فائر کروا سکتے ہیں, تو آئی تھنک دیٹ از دا موسٹ ریئلسٹک پاسبلٹی. اور جس طرح سے منیر صاحب آپ خود بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ کوششیں اگرچہ جاری رہنی چاہیے, بٹ ایز آف ناؤ جو ڈی ایسکیلیشن کے پراسپیکٹس ہے وہ آپ کو انتہائی محدود دکھائی دے رہے ہیں. جی, میرے خیال میں مشکل نظر آتی ہے. اس وقت ایسکیلیشن ہو گئی ہے اسرائیل کی طرف سے, ایران کی طرف سے, تو یہ ایسکیلیشن کی طرف ہی جا رہی ہے. اگر یہ میڈیشن ایفرٹ جو ہم نے شروع کیا تھا, اگر اس کا نتیجہ نہیں نکلتا, پاکستان نے اپنی کوششیں جاری رکھنی چاہیے. میرے خیال میں ابھی وقت ہو گیا ہے کہ ہم نے سلامتی کونسل میں کچھ کوشش کرنی چاہیے, بڑی طاقتوں کو انوالو کرنا چاہیے, چائنا, روس کو آنا چاہیے آگے اس جنگ کو روکنے کے لیے, کیونکہ اس کی گلوبل امپلیکیشنز ہیں اور وہ اب اس جنگ سے باہر نہیں رہ سکتے ہیں. رائٹ, تھینک یو سو مچ منیر صاحب, بہت شکریہ. اور اسی کے ساتھ ہی وقت ہوا ایک بریک کا. بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے. بیرسٹر عقیل ملک صاحب, وزیر مملکت برائے قانون انصاف, ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں. سر السلام علیکم, تھینک یو فار جوائننگ اس. اور ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود ہیں سینئر رہنما پاکستان تحریک انصاف, سابق صوبائی وزیر تیمور سلیم جھگڑا صاحب. سر السلام علیکم, تھینک یو فار جوائننگ اس. جھگڑا صاحب, گفتگو کا آغاز بیرسٹر صاحب آپ سے, جو جس طرح سے کہا جا رہا ہے کہ سعودی عربیہ کی جو آئل تنصیبات پر ایران کی سرزمین سے حملے ہوئے ہیں, اور اس کانٹیکسٹ میں جس طرح سے پاکستان کا رد عمل لائک اے سیٹ کے آیا بھی ہے, فردر اس پر کیا ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے پاکستان کی جو ہے وہ اس پاکستان آلسو ٹاکنگ ٹو ایران, اور جو ہماری ثالثی کی جو کوششیں تھیں, آپ کو لگتا ہے کہ وہ ڈیریل ہو گئی ہیں اس جو یہ جو حملے ہوئے ہیں اس سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت بہت شکریہ علیہ صاحب. ویری انفارچونیٹ جو تمام تر معاملہ ابھی سعودی عربیہ کی جو آئل ریفائنریز کے اوپر اٹیک ہوئے,
اس میں آج وزیر اعظم کی ابھی بلکہ MBS سے بات بھی بات ہوئی ہوئی ہے MBS سے, اور وہاں پہ کرام پرنس سے جب بات ہوئی, اور ہم نے بالکل ان کے ساتھ ہم شولڈر ٹو شولڈر کھڑے ہیں, کندھے سے کندھا ملا کے, گوز وداؤٹ سینگ, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ہم نے یہی بات کی کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں ہر حوالے سے, ہر لحاظ سے, اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہ بھی اپریشیٹ کیا کہ جو ان کی کمٹمنٹ ہے فار ڈی ایسکیلیشن, اور جو ایک پیس پروسیس کو آگے بڑھنے کے حوالے سے یا بڑھانے کے حوالے سے جو پاکستان کے پوری کوششوں کو سپورٹ کیا جا رہا ہے پوری دنیا اور بالخصوص سعودی عربیہ کی طرف سے, تو ہم نے اس کو بھی اپریشیٹ کیا, اور ہم نے ان کو کہہ لیں انشور کیا اس تمام تر معاملے پہ. آج اگر آپ ٹویٹ دیکھیں تو یہاں پہ جو ایران کے امبیسڈر ہیں ان کی طرف سے بھی ٹویٹ یہ تھی, اور کچھ اشارتاً کنارتاً میں بات یہی تھی کہ معاملہ کافی حد تک جو ہے وہ خوش اسلوبی سے حل ہونے کی طرف بڑھ رہا ہے اور تیزی سے بڑھ رہا ہے, کیونکہ دا ٹائم از آلسو از آف ایسنس, اور وہ ایک بالکل کہہ لیں کہ کچھ گھنٹے ہی اب رہ چکے ہیں جو صدر ٹرمپ نے اپنی الٹیمیٹم دیا ہے یا جو تھریٹ کیا ہے, تھنگز ول بی ٹیکن کیئر آف, بٹ آئی تھنک کہ 11th آور پہ ہی تمام تر معاملہ ہوگا. پاکستان کی کوششیں ابھی بھی جاری ہیں ویزاوی شٹل ڈپلومیسی بٹوین ایران اینڈ US, اور بیک اینڈ فورتھ جو ہے آج سارا دن جو ہے سارے پہ چیز پہ کام ہوتا رہا ہے, اور میسیجنگ جو ہے اب یہاں پہ یہ ہے نا کہ جو ایک فائنل ایگریمنٹ ہے یا فائنل ڈیسیجن ہے, یہ بھی جو مطلب سعودی عربیہ پہ جو ہوا, اب یہ بھی اس کے بھی دیکھیں دس پوائنٹس a lot of fingers at other elements as well, کہ کون ہے جو بالکل جب ڈیل آپ کی آلموسٹ کلوز ٹو کہہ لیں ایگریمنٹ ہے, تو اس ٹائم پہ جو ہے کون ایسا ہوگا جو سبوتاج کرنا ہوگا پورے پیس پروسیس کو ڈی ریل کرنے کے حوالے سے, اسپوائلرز, تو وہ کون ہے ود ان دا رجیم اور ود ان ایون ادر وائز. اب دیکھیں کہ کون آؤٹ سائڈر کوئی ہے, اور یہ تمام تر معاملے دیکھنے کے لیے ہے کہ یو نو ہوز ڈی ریلنگ دس انٹائر پیس پروسیس at this 11th hour when the peace is actually very close. ایک تو میرے پاس اس کا جواب ہے. I don't want to say anything wrong because یہ sensitive معاملہ ہے, لیکن اس کا obvious جواب تو اسرائیل ہے نا, جو کہ ہر روز ایسکلیٹ کرتا ہے, ایران پہ حملے کرتا ہے, وہ پورے خطے کو جو ہے وہ ایٹ رسک ڈالتا ہے, پھر براڈر خطے کو ایٹ رسک ڈالتا ہے, مسلمان دنیا میں جو ہے وہ تفریق بڑھاتا ہے, اور میرے خیال میں ہر روز ایک کنڈیمنیشن اسرائیل کے اس ایکشنز کی بھی آنی چاہیے. جو آج ان کا بیان آیا ہے اس کو میں بالکل کانٹرڈکٹ نہیں کروں گا, جو حکومت کا بھی اور کور کمانڈرز کانفرنس کا بھی آیا ہے, لیکن آئی وانٹ ٹو سی پاکستان اینڈ دا مسلم ورلڈ ٹیک اے اسٹینڈ اگینسٹ اسرائیل کلیکٹیولی. یہ بھی ہماری ذمہ داری ہے. اور ایک اگر میں سوال پوچھ لوں, بیکاز ایز دس ہیپنس اینڈ آئی ہوپ کہ ان کی جو ایفرٹس ہیں کہ وہ کامیاب ہوں. You already know the government is walking a tight rope, جہاں پر انٹرنلی بھی وہ میں ایڈمٹ کرتا ہوں, ٹھیک ہے جی, آئی ہوپ, لیکن کچھ چیزیں ہمیں سیکھنی بھی ہیں نا. یہ جو ٹرمپ کی آج کی ٹویٹ ہے, a whole civilization will die tonight. And although he said that I don't want that to happen. پچھلی ٹویٹ ہے Tuesday will be power plant day and bridge day, اور اس کے آگے شاید آپ وہ انگریزی ٹی وی پہ بول بھی نہ سکے. اور جو اس سے پچھلی ٹویٹ ہے 48 hours before hell. کیا ہم ابھی بھی وہ نوبیل پرائز والے فیصلے کو ٹھیک سمجھتے ہیں؟ I mean, to be honest with you, اس ساری سچویشن میں اگین میں کچھ بھی کہنے سے اجتناب کروں گا. دیٹ واز دین بفور دس وار ہیڈ اسٹارٹیڈ آف کورس, اور ہم نے اپنی پوزیشن اور سچویشن کی وجہ سے دیا تھا. جو پاکستان انڈیا کے بیچ میں تمام تر معاملہ جس کا ذکر کل رات بھی انہوں نے کیا, انہوں نے کہا کہ ملینز آف لائف. میرا پوائنٹ یہی تھا کہ یہ کرائسس ختم ہو, اینڈ آئی ہوپ کہ یہ جنگ وسیع نہ ہو. Won't you agree that there are learnings on actions like this جو short term میں ٹھیک لگتی ہیں؟ in any sort of eventuality, come what may, اب جو بھی سچویشن ہوگی, کوئی بھی ایسی ایونٹ ہوتی ہے آپ اس سے سیکھتے ضرور ہیں. تو آئی تھنک ایک لرننگ
कर्व जो है वो बड़ा ही होता जा रहा है और उसमें काफ़ी कुछ सीखने को भी मिलता जा रहा है दुनिया पूरी को। इसी के साथ ही हमें एक ब्रेक शामिल करनी है, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं हमारे साथ। वेलकम बैक। डिस्कशन में शामिल हैं बैरिस्टर अकील मलिक साहब और तैमूर सलीम झगड़ा साहब। गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। जहां पर पाकिस्तान दुनिया में अमन चाहता है, दोनों ममालिक के दरमियान जो है वो पीस कायम करने का ख्वाहिशमंद है, अपनी जो मुल्क के अंदर स्टेबिलिटी रिक्वायर्ड है, ऑपोजिशन को साथ चलने की लेकर चलने की बात की जा रही है, वो क्यों नहीं? आज भी अडियाला जेल के बाहर के मनाजिर जो है वो पुलिस और जो वर्कर्स है वो आमने सामने है, काफ़ी लोगों को रबर बुलेट्स लगी हैं, ये मनाजिर जो है वो तो बड़े अनफॉर्चुनेट है। मतलब क्यों नहीं इनको साथ लेकर चला जाता? हमने तो एक नहीं 10,000 मरतबा इनको दावत दी और कहा कि आप साथ चलें, लेकिन ये साथ चलने के लिए तैयार ही नहीं है। पॉलिसी के साथ ना, नहीं, नॉट एट ऑल। अब अलीना साहिबा ये कहें कि हम आपके साथ चलने के लिए साथ नहीं है, लेकिन हम कोई और हम सफर चाहते हैं, तो वो कोई और हम सफर तो नहीं हो सकता। हम सफर तो ऑपोजिशन, ये सियासी जमातें ही होंगी ना, ऑपोजिशन को हुकूमत के साथ मिलकर बैठ के बात करना होगी, वो बैठने के लिए तैयार नहीं। और मैंडेट होने के बावजूद, और मैंडेट ये कोई वोट्स का मैंडेट नहीं, अचकज़ई साहब वाला मैंडेट, आपका हम सफर जो है ना ये वो अपने साथ चाहते हैं। हाँ झगड़ा साहब, देखिए वोट्स के मैंडेट की तो बात नहीं है ना। वोट्स का मैंडेट तो अच्छा है, अकील ने मान लिया कि हमारे नहीं, मैंने कहा अचकज़ई साहब को जो मुज़ाकरात का मैंडेट दिया वो I actually like कि हम आमने सामने बैठे हैं because we can almost talk directly. मैं अभी भी इनको जो है वो फेस करके कहना चाहता हूँ, देखिए बार बार बैठे और बैठेंगे, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी है। आई वुड होप कि अकील साहब हों और जो भी हुकूमत में और जिनका जो भी इन्फ्लुएंस हो ना इस पूरे सिस्टम पे, दे रियलाइज कि किसी ना किसी दिन ये जो हरकतें आजकल हो रही हैं, ये जो आज अडियाला में हुआ है, कि इसने ख़त्म होना है। और उस दिन जब भी ये ख़त्म हो, वो महीने में हो, वो साल में हो, वो ज़्यादा में हो, अगर वो खुश असलूबी से ख़त्म नहीं होगा, कोई नेगोशिएटेड सोल्यूशन नहीं आएगी, जहां हमें ही दिल पे पत्थर लगाना पड़ेगा, कुछ ना कुछ जो है वो कुर्बानी देनी पड़ेगी ऑफ आवर सेंटिमेंट्स, तो उसके बाद द साइकिल टर्न, और उसके बाद जो है वो पाकिस्तान के लिए भी अच्छा नहीं होगा। ऑब्वियसली फिर लोग इनको कहेंगे कि अब आप वो भुगतें जो आपने किया है, एंड दैट शुडंट बी द केस। अगर ये क्राइसिस एक चीज साबित करता है वो ये है कि पाकिस्तान ये अफोर्ड नहीं कर सकता, आई वुड रियली से कि हमें ये टॉक शोज पे पॉइंट स्कोरिंग से निकल के इसका हल निकलना चाहिए, लेकिन इसका हल इन्होंने निकालना है। इमरान खान से मुलाकातें खत्म करने की कोई जस्टिफिकेशन नहीं है। आप क़यामत के दिन तक पंजाब में जलसे नहीं बैन कर सकते, राइट? आपकी अगर नहीं है पॉपुलैरिटी, आप जो है वो ये टीवी पे कह के कि पीटीआई की तारीख है, तारीख है, तारीख है, दहशत गर्दी है। देखिए हम केपी में जलसे करते जा रहे हैं, दहशत गर्दी का इशू तो केपी में है, कहां पे कुछ गलत हुआ है? माई पॉइंट इज, व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज, आप लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, सॉल्व करें। आप एक कदम आगे ले जाएं, हम आपके साथ 5 कदम आगे जाएंगे, लेकिन ऑन प्रिंसिपल वी हैव स्टैंड्स दैट ऑल ऑफ यू नो आर राइट, एंड इट्स योर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू फाइंड सम वे फॉरवर्ड जो हमारे साथ अवाम माने। अभी आई थिंक एक ऐसी ये सिचुएशन है जिसमें पूरी कौम मुत्तहद है इस हवाले से, और मैं समझता हूँ कि हुकूमत और अपोजिशन भी, बिकॉज जो अभी स्पीचेस हो रही हैं, क्योंकि तेल की कीमत बढ़ी और उस पर हाउस की सेंस ली गई, और हाउस में तमाम अपोजिशन भी और इत्तेहादी भी और हुकूमत भी जो है वो अपने व्यूज उस पर शेयर कर रही है। और लेकिन तेल की कीमतें बढ़ने के बाद हमेशा लेकिन चलती जाती है। थे सब एक पेज पे, क्यों मुझे लगता है कि प्राइम मिनिस्टर और फाइनेंस मिनिस्टर एक पेज पे नहीं है 24 घंटों में। मैं इस हवाले से ये ब्लंडर क्या हुआ है, ये समझाएं हमें जरा। There is no blunder, of course. IMF की नहीं, मतलब there is a blunder, आपको एक फैसला लेके वापस लेना पड़ा है। We've got an expert in the room. the government. So absolutely, मैं लेकिन ये आपको बता रहा हूँ, I think कि उसमें क्योंकि IMF की कंडीशनैलिटीज थी और उसको थोड़ा सा इस हवाले से देखा गया, चाहे वो शॉर्टफॉल के हवाले से हो, चाहे वो टारगेटेड सब्सिडी के हवाले से हो, नॉट माय डोमेन, नॉट माय एरिया ऑफ एक्सपर्टीज, हाउएवर I'll still say this, मैं ये जरूर कहूंगा कि जो गलती है वो मैं क्यों भुगतूं, मेरा कैमरामैन क्यों भुगते, जिसने डिसीजन लिया है उसको बिल्कुल 25 करोड़ आवाम क्यों भुगते, नहीं, उनको बिल्कुल आंसरेबल होना चाहिए और होना होगा। ये नहीं हो सकता वजीर, देखें जब एक बिल्कुल एक्सट्रीमली
unnecessary جو آپ نے بوجھ ڈالا عوام پہ جو کہ کوئی برڈن بیئر ہی نہیں کر سکتا, اور وہ پھر 80 روپے کم ہوئے, اور وہ آئی تھنک ایک انٹروسپیکشن کے ساتھ کم ہو کہ دس از سم تھنگ دیٹ دا پبلک کین ناٹ ایکچولی شولڈر دس برڈن. اس وقت کہاں تھے, ان کو سمجھ نہیں آئی تھی کہ یہ جب یہ اس وقت یہ ڈیسیژن لیا جا رہا تھا, جو بھی نمبرز کہہ لیں کہ اتنی لیوی لگنی ہے اتنا نہیں لگنا, جو کنسرن منسٹری ہے وہ آپ کو اس پہ روشنی ڈال سکتی ہے. اینڈ وائی دیٹ انٹروسپیکشن واز دین آف کورس بیکاز جب وزیر اعظم نے نوٹس لیا تو پھر اس کے بعد وہ نمبر چینج ہوئے, اور پھر اس کے بعد تمام تر معاملہ ہے. تو آئی ایم ہیپی ٹو سے دس بیکاز میں عوام کے ساتھ ہوں, اینڈ لٹرلی اٹ واز ویری پرائسز بڑھا کے آپ کہہ رہے ہیں عوام کے مطلب ساتھ, سوچنے کا مقام تھا کہ میرے لیے بھی کہ ہاؤ از the public going to امپورٹڈ وزیر اعظم تو پھر وزیر خزانہ جو ہے وہ تو پھر اسی طرح سے کرتے ہیں. عقیل نے ابھی کہا کہ جب وزیر اعظم نے نوٹس لیا تو ایسے تو نہیں تھا نا کہ اورنگزیب اور علی ملک وہ کمرے میں بیٹھے تھے, انہوں نے کہا چلو یار 160 روپے جو ہے وہ لیوی لگاتے ہیں, چلو انہوں نے ایک دن پہلے آ کے اور علی ملک صاحب سے کہ وزیر خزانہ کا احتساب ہونا چاہیے, جس کا بھی ہونا چاہیے, شارٹ فال کی وجہ سے آپ عوام سے لیوی بڑھا چاہیے وہ بالکل ہونا چاہیے, لیکن یہ تو نہیں تھا نا, یہ سٹوری تو نہ چلائیں کہ جب وزیر اعظم نے نوٹس لیا, مطلب لیڈرشپ اس کو نہیں کہتے. وزیر اعظم آپ خود رہے ہیں, آپ دیکھیں جب ایون آپ نے پروونشل اس میں کام کیا, آپ جب ایز فائنانس منسٹر لے کے جاتے تھے, آئی ایم شیور کہ چیف منسٹر کا یہ ایکسپرٹیز نہیں ہوتی ہوگی, وہ تو اسی سے اگری کرے گا نا جو آپ نے بتا دیا. تو اگری کیا نا. دیکھیں تو ایک تو میری طرف سے رائے یہ دیں کہ اٹ ول بی اے گڈ سگنل فار آل دا کیبنٹ ممبرز کہ اگر جس نے قیمت بڑھانی ہو اور جس نے کم کرنی ہو وہ ایک ہی ہو, رائٹ, دیٹس کالڈ لیڈرشپ. یہ نہیں کہ بڑھانے کے لیے اورنگزیب اور علی ملک کو بھیجیں اور کم کرنے کے لیے وزیر اعظم 3 دفعہ خود آئے, 2 دفعہ بڑھانے کے لیے کی اور اس کے بعد پھر کم کی, وہی کہہ رہا ہوں نا, کم کرنے کے لیے, ریجیکٹ کرنے کے بعد. لیکن جب پہلی دفعہ بڑی تھی اس وقت بھی آپ کو یاد ہوگا 56 روپیز, اس وقت بھی وزیر اعظم نے بڑھائی تھی. آئی تھنک کہ ان اینی کیس لیکن ہم نے تو یہ سن رکھا, ہم نے تو یہ سن رکھا تھا کہ مفتاح صاحب جب سمری لے کے جایا کرتے تھے تو میاں صاحب کمرہ چھوڑ کے چلے جاتے تھے غصے میں. نہیں, اب بھی حالات تو دیکھیں نا, یہ کوئی خوشی سے تو نہیں بڑی جتنی بڑی ہے حالات, اس کی تمام تر جو محرکات ہیں وہ بتائے کہ کس وجہ سے بڑھائی, کیوں بڑھائی, کیسے بڑھائی, کیا سچویشن ہے پارلیمنٹ کے فلور کے اوپر. لیٹ می اپریشیٹ علی پرویز آن دس. ہم کل سے اور آج پورا دن یہ ڈیبیٹ جب چلی ہے جس کا آغاز ہوا ہے, انہوں نے پورا ایک تو پارلیمانی پارٹی کو بریفنگ دی, سب کو بتایا, تمام اتحادی جماعتیں وہاں پہ تھیں جو کنسرن تھے, ہمارے ممبرز اتحادی, ان سب کو بتایا ود پریزنٹیشن کہ یہ ابھی فلاں ہم نے اس وقت حالات یہ تھے 28 سے ہم نے اتنے جہاز آرڈر کر لیے, اتنا ہم نے کر لیا, یہاں سے ہمیں ہیلپ آؤٹ ہوئی ہے, اینڈ دس از واٹ وی ہیو ڈن اینڈ دس از ویئر وی اسٹینڈ رائٹ ناؤ. اور ریجن کی بھی پوری سچویشن انہوں نے بتائی which is great. So let me appreciate him actually. علی پرویز ملک صاحب کو, اورنگزیب صاحب کو اپریشیٹ کرنا بنتا ہے. میں تو ان وزیر پیٹرولیم تو وہی ہیں نا, اور وہ انہوں نے تو بتایا کہ پیٹرول کتنا رہ گیا کتنا نہیں رہتا. دیکھیں جو 4 سال میں بڑھایا ویسے فائنانس میں, جو 4 سال میں کمپلیٹ لیک آف ریفارم, ایک دھیلے کا ریفارم نہیں ہوا نا, اس کا ثبوت یہی ڈرامہ ہے جو پچھلے ہفتے میں ہوا ہے. یہاں پہ میں عقیل سے اگری کرتا ہوں. دیکھیں خوشی سے کوئی تو نہیں بڑھاتا, وہ تو سب کو پتا ہے کہ جیسے پیٹرول کی قیمت بڑھے گی عوام کا ریاکشن آئے گا, لیکن انکمپیٹنس دیکھ لیں اور وہ دیکھ لیں کہ جو ان کی لیڈرشپ 80 کی دہائی کے پالیٹکس میں ابھی بھی جو ہے وہ سٹک ہے. انکمپیٹنس یہ دیکھ لیں کہ پچھلے 2 دن سے ایک اکانومسٹ ہیں علی خضر, ان کے انالیسس کے بعد یہ واضح ہوا ہے کہ سم ویئر بٹوین 60 and 85%, 60 اور 85% جو ڈیزل ہے وہ پاکستان کے اندر ریفائن ہوتا ہے, لوکلی ریفائن ہوتا ہے. 87% ریفائنریز کو قیمت دی جاتی ہے جیسے کہ وہ ساری ریفائننگ پاکستان سے باہر ہوتی ہے. 100 روپے فی لیٹر کا فرق ہے. یہ ہم کیوں دے رہے ہیں؟ یہ ہم اس لیے دے رہے ہیں کہ شہباز شریف کو شوق ہے کہ ہر بار جب 1 روپے پیٹرول یا ڈیزل کی قیمت کم کرنی ہو تو انہوں نے علی ملک یا اورنگزیب یا عقیل ملک صاحب کے بجائے خود آ کے جو ہے وہ
عوام کو ریلیف دینی ہے. تو وہ جو ان کو شوق ہے 1 روپے کا اعلان کرنے کے لیے, اس کی وجہ سے 180 روپے کے ڈیزل کی جو قیمت بڑی ہے, جو آپ, میں, یہ آپ کے کیمرہ مین سارے عوام دے رہے ہیں, وہ ہم یہ شہباز شریف کے ٹی وی کے ویژن, وہ جو ایک ان کا ویژن ہوتا ہے نا, اس کے شوق کی ہم سب انہی کے ویژن کے مطابق ہم ٹارگیٹڈ سبسڈی بھی دے رہے ہیں. اور حالانکہ کریکٹ, سوری سب صوبے دے رہے ہیں, تو پھر آپ کہیں کہ ویژن تو انہی کا ہی ہے نا. یہ دیکھیں یہ تمام تر جو چوک آؤٹ کیا ہے پلان, اور اس کے ساتھ میں صرف کریکٹ کر رہا ہوں, میں کے پی کے اتحادی سندھ الائن نہیں ہے, تعاون نہیں کر رہا, وہ سمارٹ لاک ڈاؤن کی طرف پہلے اناؤنس بھی کے پی انکلوڈنگ کے پی کو اپریشیٹ کر رہے ہیں اس پہ, اور بہت زیادہ کہ جب نہیں صوبوں نے جب مانے, اور سبسڈی جو ابھی تک دی گئی ہے آئی تھنک 245, کل یہ ہمیں پریزنٹیشن میں بتایا کہ 245 ارب جو ہیں وہ مجموعی طور پہ, I could be wrong with numbers, but یہ بتایا, اور 47.5 جو ہے وہ ان کی طرف سے ہے, صوبوں کی طرف سے ہے فی الوقت تک جو سبسڈی دی گئی ہے. اینڈ دس obviously does not probably include جو ٹارگیٹڈ سبسڈی ابھی بعد میں تمام تر معاملہ آیا ہے. بٹ آئی کوڈ بی رانگ, اس میں کلیئرٹی ضرور ہوگی. لیکن کل جو پریزنٹیشن سارے پارلیمنٹیرینز کو دی گئی ہے اتحادی جماعتوں کو, اس میں بتایا گیا کہ سبسڈی وفاق نے کتنی دی, صوبوں نے کتنی دی, اور اس میں تمام صوبوں کا کردار اور تمام وزرائے اعلیٰ کو اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ انہوں نے بھی اس چیز کو انڈرسٹینڈ کیا اور آگے وہ اس حوالے سے. اس کی بات تو نہیں ہوئی, شہباز شریف صاحب نے یہ تو نہیں کہا کہ وہ جو پہلے ہم کہتے تھے کہ سبسڈی دینا پیٹرول پہ حرام ہے, وہ ابھی حلال ہو گیا. نہیں, یہ تو وہ سبسڈی تو آئی ایم ایف کی مرضی سے تو نہیں تھی نا, یہ تو ٹارگیٹڈ سبسڈی ہے. حالات کیسے ہیں, اب آئی ایم ایف کے ساتھ وہ بات چیت ہوئی ہے, وزیر خزانہ نے بات کی ہے اور کہا ہے کہ یہ ہو نہیں سکتا معاملہ تمام تر حالات میں. نہیں, وہ تو ہو گئی نا. اب آئی ایم ایف کو کہ بغیر کہے ہوئے اگر وہ تو پھر حرام ہے, وہ حلال تو نہیں ہے. رائٹ. اب آخر میں جاتے جاتے 9 تاریخ کو یہ جلسہ کرنا چاہ رہے ہیں پنڈی میں, وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی صاحب نے بھی فی الوقت, اور جہاں روکیں گے وہیں پر جلسہ ہوگا. یہ تو دیکھیں اچھا ہے, انہوں نے ایک طریقہ ڈھونڈا ہے میرے خیال سے, یہ پتلی گلی سے نکلنے والا جو رستہ ہے, جہاں روکیں گے وہیں پہ جلسہ ہو جائے گا. نہیں, وہ موٹی گلی میں آنا چاہتے ہیں آپ, دیں این او سی. پنڈی میں میرے خیال سے جو سیکیورٹی کی پیش نظر دفعہ 144 غالباً اچھا, ویسے کیوں 20 تاریخ تک پھر کر دیے کہ ہمیشہ جلسے کے بعد کیوں ہوتا ہے ایسا؟ میرے خیال سے ایک لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کو جو پریکاشنری میجرز ہوتے ہیں اس میں ضرور لیے وہاں کی لوکل ایڈمنسٹریشن نے. حالات آپ دیکھیں کہ دنیا کی ورلڈ وار 3 شروع ہونے والی ہے دنیا پوری میں, اور یہاں پہ خطے کی صورتحال دیکھیں, ان کو بے وقت کا احتجاج یاد آیا. میں ان کو بے وقت اس میں مشورہ, سر ورلڈ وار 3 پنڈی میں ہونے لگی ہے, اللہ نہ کرے. میں ان کو مشورہ یہ دیتا ہوں کہ ان کے پرائم منسٹر, ان کے انٹیریئر منسٹر جا کے کے پی کے چیف منسٹر, چیف سیکرٹری, آئی جی سے بات کریں, کیونکہ کے پی میں ٹیررزم کا زیادہ رسک ہوتے ہوئے صرف پی ٹی آئی نہیں, تمام پارٹیز جو ہے وہ جلسے بھی کر سکتی ہیں, دھرنے بھی دے سکتی ہیں, اور حکومت بھی چلتی رہتی ہے. ماشاءاللہ کسی ایک ایونٹ پہ کوئی جو ہے وہ ٹیررزم کا رسک نہیں ہوا. تو میرے خیال میں ان کی کیپیسٹی پچھلے 13 سال میں پی ٹی آئی نے زیادہ بڑھائی ہوگی, اور اس لیے جو ہے وہ میں سہیل افریدی کو کہہ دوں گا, میں سہیل افریدی صاحب کو کہہ دوں گا کہ وزیر اعظم کو اور محسن نقوی کو آفر کریں کہ جو ہے پبلک ایکٹیویٹی کو کیسے جو ہے وہ سیکیورٹی دیتے ہیں, کیونکہ کے پی میں زیادہ رسک ہے, اور وہ ماشاءاللہ 100% ٹریک ریکارڈ کے ساتھ. آج 10,000 بندہ ویسے اڈیالہ کے باہر علیمہ صاحبہ نے کہا تھا, پھر وہ غصہ بھی کر رہی تھی کہ عہدیداران جو ہے وہ اپنی بارش میں اگر نہیں نکل سکتے تو اپنے عہدوں سے ہٹ جائے. صحیح ہے ان کا غصہ. دیکھیں, میں اس پہ یہی کہوں گا کہ آئی تھنک دا پارٹی اینڈ دا فیملی نیڈ ٹو سٹ ٹوگیدر اینڈ بی کلیئر آن واٹ دے وانٹ ٹو ڈو, تاکہ ہر کسی کے لیے یہ کنفیوژن جو ہے وہ ہٹ جائے. تو پارٹی اور فیملی کی لڑائی آپ لوگ اصل تو مسئلہ یہ ہے, it's a struggle for power even within the family and within the party, and who knows who's going to win this tug of war between the family holding the rope on one side and the party holding the rope on one side. تو یہ اب سمجھ نہیں آ رہا کہ کیا ہوگا. وہ ہماری کمزوری ہو سکتی ہے جو ہم اپنے آپ کو آرگنائز نہیں کر سکتے. تو آپ یعنی کہ 9 تاریخ کا جلسہ بھی آپ کامیاب نہیں دیکھ رہے؟ نہیں, وہ تو دیکھیں کیونکہ اتنے مسائل ہیں. ایک کیمپین ایک سٹرگل چل رہی ہے. جو سٹرگل ہے وہ انٹرنل نہیں ہے,
جو اسٹرگل ہے دیٹس فار دا سول آف پاکستان, دیٹس دا پیپل آف پاکستان اینڈ دا سسٹم جو پچھلے 4-5 دن میں یہ ابھی خود کہہ رہے ہیں. میں نے علی ملک کو, میں نے جو دوسرا ہے فیصل آباد والا رانا احسان, ان کو سنا ہے کہ جی 80 سال کا گند ہم نے ختم کرنا ہے. تو فائنلی دے آر لرننگ جو ہم پچھلے 3-4 سال میں کہتے رہے ہیں. رائٹ, تھینک یو سو مچ جگر صاحب, پارس عقیل صاحب, تھینک یو فار جوائننگ اس. اور اسی کے ساتھ ہی پروگرام کی ٹیم علینا شگری کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.